अस्सलाम वालेकुम। आज के दौर में हमें सीखना कैसे चाहिए। हम 2016 में ये वीडियो बना रहे हैं, 17 आने वाली है। आज के दौर में हमें कैसे सीखना चाहिए। सीखने के दो सबसे बड़े ज़ख़ीरे आज दुनिया के, ख़ास करके पाकिस्तान के हर इंसान के पास मौजूद हैं, सस्ते अवेलेबल हैं। अगर हर पाकिस्तानी को नहीं है तो 60 to 70% के पास हैं, जो कि बनेंगे 120 से 140 मिलियन लोग। तो अगर 120 से 140 मिलियन लोग ज़बरदस्त बन गए तो भाई बाकी जो 70-80 मिलियन रह गए वो भी पटाखा किस्म के ज़बरदस्त किस्म के लोग बन जाएंगे। अब आप ज़बरदस्त कैसे बने। ज़बरदस्त बनने के लिए इल्म का हासिल करना बहुत ज़रूरी है और किसी चीज़ का हासिल करना ज़रूरी नहीं, क्योंकि इल्म के बाद एक्शन लेने की ज़रूरत आएगी, उस पर भी हम आएंगे। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट तो पहले इल्म है ना। अगर आपको इल्म पता ही नहीं है कि हम क्या होता है तो फिर आप एक्शन भी नहीं लेंगे। इल्म यकीन दिलाता है एक्शन लेने के अंदर। इल्म बढ़ाएं, मोहब्बत बढ़ेगी तो एक्शन में खुद बहुत कन्वर्ट हो जाएगी। क्या है बड़े ज़ख़ीरे दुनिया के सबसे बड़े? हाँ जी, नहीं आया जवाब ना। पहला जवाब यूट्यूब। सबसे बड़ा दुनिया का ज़ख़ीरा इल्म का यूट्यूब। नॉलेज का नहीं, इल्म का, इंफॉर्मेशन का। नॉलेज बाद में कन्वर्ट करेंगे उसको। उस पे जाके आप दुनिया का कोई मसला लिखें, हाउ टू डू दिस, हाउ टू डू बिरयानी कैसे पकानी है, पकौड़े कैसे बनाने हैं, टॉम यम कैसे बनाना है, मैंगोस्टीन क्या होता है, सेल्स फोर्स क्या होती है, स्टीव जॉब कैसे मरा, स्टीव जॉब कौन था, गेट्स किस तरह बना। जो आपका दिल करे सवाल लिख दें, कोई ना कोई जवाब मिल जाएगा। चाहे गलत आएगा, गलत रास्ते पे जाएंगे तो सही रास्ते का पता चल जाएगा। दूसरा है, अगर आपको, मैं हूँ सामे इंसान, सुनने और देखने वाला इंसान। अगर आप पढ़ने वाले इंसान हैं तो गूगल पे चले जाएं, ब्लॉग ही ब्लॉग, इन्फॉर्मेशन ही इन्फॉर्मेशन। मर के 1000 दफ़ा भी जी जाएंगे तो भी इन्फॉर्मेशन हासिल नहीं कर सकते। यूट्यूब पर 1 मिनट में 180 घंटे का वीडियो अपलोड होता है। यूट्यूब पर 1 मिनट में 180 घंटे का कंटेंट अपलोड होता है। ये आज है, पता नहीं आगे वाले टाइम में कितना होगा। तो भाई खुदा के वास्ते रोना धोना परेशान होना छोड़ दो। जो ज़िंदगी के मसाइल हैं, जो भी मसाइल हैं, उनको यूट्यूब पे बैठ के कम से कम 4 से 8 घंटे उसके बारे में इल्म लो। 4 से 8 घंटे का मतलब है 1 से 2 किताबें टोटल। ये बेसिक है, ये PhD नहीं किया गया। और अगर आपने 500 घंटे एक चीज़ पे लगा दिए तो आप यकीन कर लें कि आप 90% PhD हो गए हैं, बल्कि उससे भी बड़े हो गए। क्योंकि उस PhD के बाद भी इतना इल्म नहीं होगा, क्योंकि इतनी किताबें आपने कंज्यूम कर ली PhD के साथ, मास्टर के साथ। तो आप आज के दौर में तकरीबन हर मसला, हर का हल YouTube पर बैठकर हासिल कर सकते हैं। चाहे वो अंग्रेज़ी सीखना हो, चाहे वो अरबी सीखना हो, चाहे वो कुरान समझना हो, चाहे वो और कोई चीज़ इल्म हासिल करना हो, चाहे फ्री में बिजली कैसे बनाते हैं ये करना हो, चाहे आप पानी को कैसे साफ़ करते हैं करना हो, चाहे मेरी आमदनी कैसे बढ़ाते हैं ये करना हो, चाहे मैं PhD कैसे करूँ ये पढ़ना हो, चाहे मुझे स्कॉलरशिप कैसे मिलेगी ये करना हो, चाहे मुझे इमिग्रेशन कैसे मिलेगी करना हो। आप जो सोच सकते हैं उसका जवाब आपको YouTube पे आज मिल जाएगा। ऐसा हो नहीं सकता कि इल्म अभी भी वहाँ पे ना हो। कम से कम उसके थोड़े बहुत चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और दूसरी मैंने आपको गूगल बताई, books.google.com के ऊपर दुनिया की हर किताब जो लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस में है, गूगल भाई ने आपके लिए डिजिटाइज करके डाल दी। आप हर किताब पढ़ सकते हैं।
پھر آپ ٹیکسٹ ٹو اسپیچ آن کر کے سن بھی سکتے ہیں، پھر آپ translate.google پہ جا کے اس کو ٹرانسلیٹ کر کے اپنی زبان میں بھی سمجھ سکتے ہیں۔ تو اب کس کا قصور ہے کہ آپ علم حاصل نہیں کر رہے؟ میرا؟ یا اسکول نہیں ہے گورنمنٹ نے بنا کے دیا، یا یونیورسٹی میرے علاقے میں نہیں ہے، یا میرا علاقہ بہت غریب ہے، میں کیا کروں، پریشان ہوں، بابا کچھ کر دو، ہمارے پاس بڑی پریشانی ہے۔ سب سے بڑی پریشانی اب کیا ہے؟ یہ کہ آپ سست الوجود انسان ہیں مجھ سمیت، اور آپ اپنے اوپر محنت کر کے یوٹیوب پر ٹائم سپینڈ نہیں کر رہے۔ اب بابا یوٹیوب کے لیے بھی تو پیسے چاہیے نا، تو یوٹیوب کے لیے پیسے چاہیے، جا کے کام کرو بھائی۔ بہت سارے کورسز پڑھیں کہ میں پیسے کیسے کماؤں، آمدنی کیسے بڑھاؤں، تو کر لو، کس نے منع کیا ہے؟ کروڑ پتی بننا چاہتے ہو کروڑ پتی بن جاؤ، ارب پتی بننا چاہتے ہو ارب پتی بن جاؤ۔ سب کی ترکیبیں پڑھی ہوئی ہیں، اور جائز طریقے سے کی پڑھی ہوئی ہیں، غلط ناجائز کی نہیں پڑھی ہوئی۔ لیکن بھائی یہ ساری چیزیں جتنی بھی علم ہے یہ رستہ بتاتے ہیں، چلتے نہیں ہیں اس پہ۔ یعنی آپ یوٹیوب پہ 500 گھنٹے لگا لیں گے اور پھر کوئی ایکشن نہیں لیں گے تو کچھ نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ایکشن بھی لینا پڑے گا، پہلے علم حاصل کرنا ہے، شروع میں بتایا، وہ علم آپ کو فورس کرے گا ایکشن لینے پہ۔ تو علم کم ہے تو علم اور لے لو، اور لے لو، اور لے لو، اور بھی کمپوننٹس ہیں۔ علم حاصل کرنے کے لیے یہ رونا دھونا کہ میرے پاس یونیورسٹی کے لیے پیسے نہیں ہیں، میرے پاس اسکول نہیں ہے، میرے محلے میں کالج نہیں ہے، ہمارے علاقے میں تو وہ یونیورسٹی نہیں ہے، ہم کیسے پڑھیں گے، یہ سب بہانے اب بیکار ہیں۔ اپنا زندگی کا ٹائم اور میری زندگی کا ٹائم اور دوسروں کی زندگی کا ٹائم ضائع نہ کرو، اور علم موجود ہے اس کو حاصل کر لو۔ اور جب اتنا آپ ٹائم حاصل کر لو گے تو یقین کریں کہ آپ کی تقدیر کو بدلنے سے، آپ کی ملک کی تقدیر کو بدلنے سے، آپ کے علاقے کی تقدیر کو بدلنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اور جو روک رہا ہے وہ کون ہے؟ آپ خود ہیں، اور کوئی بھی نہیں۔ پلیز بہانے بازی ختم، سیریسنس ابتدا، اور علم کو حاصل کرنا شروع کریں۔ اور اپنی زندگی کو جب آپ تبدیل کر لیں گے، اپنے علاقے کی تقدیر خود بخود بدلے گی، آپ کا ملک زبردست بن جائے گا۔ آپ کا جو سو کالڈ کرپٹ لیڈرز ہیں، یہ ہے وہ ہے یہ ہے وہ ہے، اتنے بہانے آپ نے دماغ کے اندر لگائے ہوئے ہیں، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے آپ کو صرف اور صرف آپ کی ضرورت ہے، اپنے انٹرنیٹ کی ضرورت ہے، آپ کے لیپ ٹاپ کی ضرورت ہے۔ اگر آپ بڑے ہیں، اگر آپ والد ہیں، کسی والدہ ہیں، تو میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ رہا ہوں، اپنے زیور بیچ کر بچے کو لیپ ٹاپ اور انٹرنیٹ سکھا دو، دے دو۔ سال 2 سال وہ اس پہ لگائے گا، آپ کو اس سے ڈبل زیور کما کے دے گا وہی بچہ۔ لیکن آپ کمپیوٹر کو اس کے سامنے نہیں رکھنا ہے، اس کو اپنے گھر میں بیچ میں رکھنا ہے تاکہ سارے لوگ اس کو سیکھیں، آپ بھی سیکھیں۔ انٹرنیٹ پہ سب کے لیے علم ہے، صرف بچے کے لیے نہیں ہے۔ اسکول کے اوپر ٹائم ضائع کرانے کے بجائے اسکول کا اور کام ہے۔ لیکن آج آپ کے پاس، اگر آپ ایسے علاقے میں رہتے ہیں جہاں اسکول کالج نہیں ہے، اگر آپ ایسے علاقے میں رہتے ہیں اسکول کالج ہے، آپ نہیں بھیج سکتے، تو پلیز اپنے زیور بیچ کے، اپنا پلاٹ بیچ کے، کچھ بھی کر کے اس کو کمپیوٹر لگا کے دو۔ 6,000 روپے کا لیپ ٹاپ آتا ہے، 5,000 روپے کا موبائل فون آتا ہے، فیس بک فری چلتا ہے، ویکیپیڈیا فری چلتی ہے، یوٹیوب آپ 1,000 روپے مہینے میں سارا گھر والے بہترین انٹرنیٹ چلا سکتے ہیں۔ پلیز اپنی زندگی کو برباد نہ کرو، پلیز اپنا ٹائم کو برباد نہ کرو۔ جو علم بہترین کوالٹی کا انٹرنیٹ پڑھا ہوا ہے، یوٹیوب پہ پڑھا ہوا ہے، اس کو حاصل کریں اور اپنی تقدیر کو بدل لیں۔ شکریہ۔